رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب مومن بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، پھر جب وہ اس گناہ سے رک جاتا ہے اور توبہ یا استغفار کر لیتا ہے تو دل بالکل صاف ہو جاتا ہے، اور اگر مزید گناہ کرتا رہا تو دل کی وہ سیاہی بڑھتی جاتی ہے یہاں تک کہ پورے دل پر چھا جاتی ہے۔